سید نذیر حسین شاہ کے چھوٹے بھائی پیر سید شبیر حسین شاہ کے بیٹے سید سرمد مہنی کے چہلم کے موقع پر مجلس عزا کا انعقاد کیا گیا۔ ذاکر علی ناصر تلہاڑا، سید جواد نقوی، سید شاہ سوار نقوی، سید ارسلان حیدر نقوی، ملک صفدر رضا ایوان، پیر اعجاز حسین شاہ قاسمی، ملک حسین ظہیر، رحمت علی، ملک حیدر علی ایوان، علی بٹ، چودھری سرور ایوان، رانا کیسر چودھری، یوسف ڈوگرا، چودھری ارپان یوسف، رانا شاہین، ملک بکاس ایوان، معززین علاقہ نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ عمر انصاری، مشرق نیوز۔